अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं प्यारे बच्चों आप सभी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और ऑनलाइन स्टडीज़ में अपना पूरा जिसे कहते हैं ना सहयोग देना, साथ देना, तो आप साथ दे रहे होंगे। जब तक आप मेरा साथ नहीं देंगे तो मैं भी कामयाब नहीं हो पाऊँगी, क्योंकि मेरी कामयाबी आप ही से जुड़ी हुई है। आप कामयाब हैं तो मैं कामयाब हूँ, और अदरवाइज़ फिर मेरी कामयाबी नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि जो मैं मेहनत कर रही हूँ वो सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए मेहनत कर रही हूँ, अपने लिए मेहनत नहीं कर रही हूँ। तो प्लीज़ आप वीडियोस को देखा करें, क्योंकि उसमें बहुत ही अच्छी और काम की बातें बताई जाती हैं, आपके फ़ायदे की बातें होती हैं। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं अपनी ऑनलाइन क्लास उर्दू से। सबक नंबर 17 है हमारा इल्म। तो देखिए आप और हम एक ऐसे दौर से गुज़र रहे हैं कि आप भी घर पर बैठे हुए हैं और मैं भी अपने घर पर हूँ, लेकिन फिर भी हम एक दूसरे से वीडियोस के ज़रिए जुड़े हुए हैं। किस वजह से? इल्म की वजह से। क्योंकि आपको भी इल्म हासिल करना है और मुझे जो भी मेरे पास इल्म है, जो भी मेरे पास मालूमात है, वो आप तक पहुँचाना मेरा फ़र्ज़ है। तो अब हम एक दूसरे के आमने सामने तो है नहीं, लेकिन हम वीडियो के ज़रिए तो है ना आमने सामने, और हम एक दूसरे से बात भी कर रहे हैं। तो हमें ये इसी बात का कम से कम हमें फ़ायदा उठाना चाहिए कि चलिए हम घर पर रहते हुए भी हमें अपनी किसी बात से अपनी जान नहीं चुरानी है। हमें जो करना है उसे हमें इंशाल्लाह हासिल करना ही है। ये मुश्किल वक्त है, मुश्किल दौर है, इंशाल्लाह ये भी गुज़र जाएगा, अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है। तो आप जो भी आपको समझाया जाए, सिखाया जाए, उसे पूरी तरह से सीखने की कोशिश कीजिए। तो यही इल्म का आज जो ऐसा समझिए कि जो इसका मफ़हूम है वो भी यही है कि इल्म से क्या क्या इंसान को मिलता है। इल्म से जानकारी मिलती है इंसान को, इल्म से इज़्ज़त मिलती है दुनिया में। जो आलिम होते हैं आपने देखा होगा कितनी उनकी इज़्ज़त होती है, सलाम किए जाते हैं, आइए बैठिए, उनके लिए कुर्सी पेश की जाती है और एकदम से जगह बना ली जाती है ना, बनिस्बत एक जाहिल के। जाहिल मतलब ये नहीं है कि पढ़ने लिखने से हम आलिम हो गए और हमने पढ़ा लिखा नहीं तो हम जाहिल बन गए। बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं कि जो हमें अच्छे और बड़े लोगों से के पास, अच्छी सोहबत वाले लोगों के पास उठने बैठने से मालूम होती हैं। जो अगर हम किसी ऐसे इंसान के पास बैठें जो जाहिलियत रखता हो अपने दिमाग के अंदर, पढ़ा लिखा ज़रूर है लेकिन उसके अंदर फिर भी दिमाग में ऐसी बात बसी हुई है जो हमें अच्छी मालूम नहीं होती, और हम ना चाहते हुए भी अगर उसके आसार अपने ऊपर अंदर देखें तो हमें फ़ौरन ऐसे शख्स की सोहबत छोड़ देनी चाहिए। उठना बैठना फ़ौरन हमें छोड़ देना चाहिए। हमेशा अच्छे लोगों की सोहबत लीजिए, अच्छे लोगों के पास बैठिए और अच्छी अच्छी बातें सीखने की कोशिश कीजिए। तो इसी में मैं आपको आज आप और हम मिलकर चलिए पढ़ते हैं सबक नंबर 17 इल्म। इल्म से इज़्ज़त मिली इंसान को। अब देखिए इल्म से क्या क्या होता है। अगर हम इल्म हासिल करते हैं तो उससे हमें क्या क्या मिलता है। इल्म से इज़्ज़त मिली इंसान को, इल्म से इज़्ज़त मिलती है। इल्म ने दी तक़वियत ईमान को। अब हमें मालूम हो गया कि हमें क्या चीज़ अच्छी है हमारे लिए, क्या चीज़ हमारे लिए बुरी है। अब हमें तक़वे का इस्तेमाल करना है। किसी भी चीज़ की ज़्यादती बुरी है, या किसी भी चीज़ को हम बहुत बिल्कुल ना के बराबर करें, वो भी अच्छा नहीं है। तो हमें बीच का रास्ता अपनाना है, यानी हमें तक़वे वाला रास्ता अपनाना है जिसमें हमें कोई परेशानी ना हो। तो इल्म ने दी तक़वियत ईमान को। इल्म से रुतबा मिला, दौलत मिली, इल्म से शोहरत मिली, शौकत मिली। अब देखिए हमें इल्म हासिल हुआ तो इल्म से क्या मिला, हमें रुतबा मिला, बड़े बड़े रुतबे मिले। आप ये देख रहे हैं ऊपर, मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहूँगी कि देखिए आप, ये है अबुल कलाम आज़ाद और APJ अब्दुल कलाम, ये साइंटिस्ट और ये हमारे प्रेसिडेंट। तो इल्म ही की वजह से तो इनको ये रुतबे मिले, है ना। तो इल्म से रुतबा मिला, दौलत मिली। अब हमें रुतबा मिला तो उससे हमें क्या फ़ायदा होगा, उससे हमें
پھر ہمیں دولت بھی حاصل ہوگی، دولت یعنی علم کی دولت حاصل ہوگی۔ دنیاوی دولت تو ملے ہی ملے گی، لیکن ہمیں علم کی دولت بھی اس کے ذریعے حاصل ہوگی۔ تو کیا ملا ہمیں؟ علم سے رتبہ ملا، دولت ملی۔ نیکسٹ ہے علم سے شہرت ملی، شوکت ملی۔ علم سے جب یہ سائنٹسٹ بنے تو ان کی کتنی شہرت ہوئی، آج بھی مرنے کے بعد بھی آج ہم اے پی جے عبدالکلام کو کیوں یاد کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کے علم کی وجہ سے، ان کی شہرت کی وجہ سے وہ اتنے مشہور ہوئے کہ آج بھی ہم ان کو یاد کرتے ہیں اور ہمیشہ یاد کرتے رہیں گے۔ شوکت کہتے ہیں عزت کو۔ علم سے آسان تجارت ہو گئی، تجارت کہتے ہیں کاروبار۔ اب ہمیں کسی بات کے بارے میں اگر ہمیں معلومات ہوتی ہے تو ہمارا کاروبار بھی آسان ہوتا چلا جاتا ہے۔ ہمیں اب مان لیجیے آج کل کے زمانے میں کتنے سارے ایپس ہیں، موبائل ایپس ہیں، انٹرنیٹ کا ذریعہ ہے، تو یہ ہمیں علم سے ہی تو حاصل ہوا۔ ہمیں معلومات ہوئی، ہمیں کسی بات کا علم ہوا، تبھی ہم نے اس چیز کا فائدہ اٹھایا اور ہماری تجارت جو تھی، ہمارا کاروبار جو تھا وہ آسان ہو گیا۔ آج آپ گھر پر بیٹھے بیٹھے بھی واٹس ایپ کے ذریعے بہت سا کاروبار کر سکتے ہیں، فوٹوز ایک دوسرے کو سینڈ کر کے۔ تو یہ کیا ہوا؟ آسان تجارت بھی جو ہے، بزنس بھی جو ہے ہوا ہمارا آسان ہو گیا۔ کاشتکاری نے ترقی اس سے کی۔ کاشتکاری کہتے ہیں کھیتی باڑی کو۔ اب کھیتی باڑی کرنے کے کتنے اچھے ذرائع ہمیں مل چکے ہیں، تو وہ اسی وجہ سے کہ اس کی علم کی وجہ سے۔ علم سے صنعت بڑھی، حرفت بڑھی۔ علم سے صنعت بڑھی، حرفت بڑھی۔ صنعت کہتے ہیں کارخانے، اور حرفت ہوتا ہے دستکاری، جو ہاتھ کے کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ ہوتی ہے حرفت۔ علم سے صنعت بڑھی، حرفت بڑھی، یعنی اس سے کیا ہوا؟ ہماری جو کارخانے تھے وہ بھی امپروو ہوئے، اور ہمارا جو ہاتھ کا کام کرتے تھے ہم، اس میں بھی بہت ہمیں فائدہ ہوا۔ علم سے راحت بڑھی، فرحت بڑھی۔ فرحت کہتے ہیں خوشی کو، اور راحت آرام، یعنی جب ہمیں دیکھیے کتنے سارے ہمارے لیے ذرائع بن گئے۔ علم سے لوگوں نے علم حاصل کیا، علم حاصل کر کے سائنٹسٹ بنے، سائنٹسٹ نے بہت ساری چیزوں کے ایجادات کیے، جیسے مکسر گرائنڈر سے کتنا آسان کام ہو جاتا ہے، گھر میں یوں ہی مسالے پس جاتے ہیں۔ اور بھی بہت سارے اتنے سارے مطلب جیسے بجلی کا پنکھا ہے، یہ سارے اسی سے ہی تو ہے کہ پہلے انسان نے علم کو حاصل کیا، پھر اس کو اپنے دوسرے ذریعوں کے اس کے سہارے ہمیں اتنی ساری چیزیں مہیا کروائیں۔ تو یہ سارے ہمیں خوشی بھی ملی اور راحت بھی ملی، آرام بھی ملا۔ حق یہ ہے انسان کا رہبر ہے علم۔ رہبر کہتے ہیں راستہ دکھانے والا، تو حق کا مطلب سچ۔ تو سچ بات تو یہ ہے کہ اگر علم ہے تو انسان کو صحیح راستہ مل جاتا ہے۔ علم جو ہے وہ انسان کا صحیح رہنما ہے، صحیح راستہ دکھانے والا ہے۔ سچ یہ ہے انسان کا زیور ہے علم۔ یہ ایک ایسا زیور ہے، یہاں زیور کی بات آئی ہے، زیور کوئی ہار، جیولری وغیرہ، یہ زیور ہمارا چوری ہو سکتا ہے۔ مان لیجیے میرے پاس جتنے بھی جیولری ہو، جتنا بھی گولڈ کا سامان ہو یا کچھ بھی ہو، 1% میرے پاس بہت ساری دولت ہو، پیسہ ہو، وہ چوری ہو سکتا ہے، لیکن اگر میرے پاس علم ہے تو اسے کوئی نہیں چرا سکتا، وہ میرے پاس ہمیشہ رہے گا۔ تو یہ اصلی زیور کیا ہے؟ ہمارا علم ہے۔ انسان کا زیور ہے علم۔ علم سے سارا جہاں خوشحال ہو، علم سے سارا جہاں خوشحال ہو، علم سے نیر بھی مالا مال ہو۔ نیر نے اپنا نام ڈالا ہے، یہ ہے نظم کے لکھنے والے۔ تو جو شاعر اپنا تخلص ڈالتے ہیں تو اسی طرح سے انہوں نے بھی اپنا تخلص ڈالا ہے، ان کا تخلص نیر ہے۔ تو شاعر نے اپنا تخلص ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ نیر بھی مالا مال ہو، علم سے سارا جہاں خوشحال ہو، یعنی علم سے ساری دنیا فائدہ اٹھائے، ساری دنیا فائدہ اٹھائے۔ اور یہ دعا کر رہے ہیں اللہ پاک سے، اللہ تعالیٰ سے، کہ ساری دنیا کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نیر بھی مالا مال ہو جائے اس علم کی دولت سے، اس علم کی ایسی دولت اسے مل جائے کہ نیر بھی اس علم سے مالا مال ہو جائے۔ تو یہ ہم نے اسے نظم کو پڑھ لیا ہے، ایک بار اور میں آپ میرے ساتھ پڑھ لیں۔ علم سے عزت ملی انسان کو، علم نے دی تقویت ایمان کو، علم سے رتبہ ملا دولت ملی، علم سے شہرت ملی شوکت ملی، علم سے آسان تجارت ہو گئی،
کاشتکاری نے ترقی اس سے کی، علم سے صنعت بڑھی، حرفت بڑھی، علم سے راحت بڑھی، فرحت بڑھی۔ حق یہ ہے انسان کا رہبر ہے علم، سچی ہے انسان کا زیور ہے علم۔ علم سے سارا جہاں خوشحال ہو، علم سے نیر بھی مالا مال ہو۔ تو آپ اب میرے ساتھ ساتھ کئی بار اس کو دہرائیں گے، آپ بار بار ویڈیو کو میری سنیں اور بار بار اس نظم کو ضرور پڑھیں، کیونکہ اس میں کئی سارے الفاظ جو ہیں وہ تھوڑے مشکل بھی ہیں، جو آپ کو پڑھنے میں تھوڑی دقت آ سکتی ہے۔ تو میرے ساتھ ساتھ اگر آپ دہرائیں گے تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں آئے گی۔ تو چلتے ہیں، اب آپ سے میں ودا لیتی ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئے وقت کے ساتھ میں، نئے کام کے ساتھ میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔